درود شریف پڑھیں اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ شعر اور پڑھیں یعنی ہم پڑھنا شروع کریں میں ابھی پڑھنا شروع نہیں کیا تھا میں تو ابھی بتا رہا تھا کہ میں آیا ہوا ہوں ابھی تک نکاح پڑھا رہے تھے نہیں ابھی میں بتا رہا تھا کہ میں آ گیا ہوں نکاح آپ کا کیا پڑھائیں گے آپ تو پڑھ چکے ہیں نکاح کہ جب بھی جلسہ نبی کا سجے گا یہ روشن پور ہے مجھے لگنا چاہیے کہ روشن پور میں ہم پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پیچھے والے ذرا سا بول کم رہے ہیں ذرا سا آپ بھی بولے کہ جب جلسہ نبی کا سجے گا دیوانا جھومے گا تھوڑی سی دیوان بھی آپ کے اندر آ جائے کہ جب جلسہ نبی کا سجے گا دیوانا جھومے گا جتنے دیوانے ہیں ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں گے انشاءاللہ کہ جب جلسہ نبی کا سجے گا دیوانا اب آپ بھی نعت خواں بن جائیے میرے ساتھ پڑھیے دیوانا جھومے گا نعت جب ان کے کوئی پڑھے گا دیوانا جھومے گا نعت جب ان کے کوئی پڑھے گا دیوانا جھومے گا بند حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کر جھومے گا جے جگ ان کا جلسہ سجے گا دیوانا جھومے گا کہ نورِ پیغمبری بھول عشق سے نبی کا کھیلے گا دیوانا جھومے گا ایک بند اور پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں بہت تعریف کی ہے میرے مطلوب بھائی نے آپ کی بہت اچھے لوگ ہیں بہت اچھا سنتے ہیں اور واقعی آپ اچھے لوگ ہیں اور اچھا سن رہے ہیں میں ایک بند پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں آپ ثبوت دے دیجئے کہ ہم لوگ حسینی بیٹھے ہوئے ہیں ایک بند پڑھتا ہوں جھومے گا کہ نام علی ہوتا ہے اصغر کا نام علی سے جذبہ پیدا ہوتا ہے اصغر کا پورا زمانہ شردائی ہے شبیر و شہبر کا شبیر و شہبر کا شاہِ کربلا
چاہے کربلا چاہے کربلا کا ڈنکا بجے گا دیوانا چھوئے گا چاہے کربلا کا ڈنکا بجے گا دیوانا جھومے گا یہ دیکھ لیے دائیں والے یہ دائیں طرف کے لوگ ہیں جو کم بول ہیں جبکہ ہمیشہ مضبوط رہتا ہے آج آپ لوگ بتا دیجئے کہ ہم لوگ مضبوط ہیں یہ جھومے گا ایک چانس اور دے دیا جائے دے دیں جھومے گا شاہِ کربلا کا ڈنکا بجے گا دیوانا جھومے گا ملاحظہ کریں جھومے گا کہ اس سے ولی وجد میں آکے پون رہے ہیں ہم ہے بریلی والے ہم ہے بریلی والے آلہ حضرت کا نعرہ لگے گا دیوان جھومے گا میں آخری بند پڑھتا ہوں ہر وہ آدمی بولتا ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ ہم خواجہ کی حکومت میں رہتے ہیں اگر آپ بھی یہ سمجھتے ہیں تو آپ ضرور بولیں گے میں پیش کرتا ہوں ایک بار پیش کی کہہ دیں سبحان جھومے گا حضرت کا نعرہ لگے گا دیوانا جھومے گا کہ نور مجسم دیکھ لیے کتنا زور بولتے ہیں یہ لوگ دیکھ لیے کہ نور مجسم سرور عالم کہ اعجاز ہے خواجہ ارے کوئی نہیں ہے ان کے علاوہ ملک ہند کا راجہ دوبارہ پڑھیں تو کیا چھ لوگ نعرہ لگا دیں گے کیا کہ سرور عالم نور مجسم کا اعجاز ہے خواجہ کوئی نہیں ہے ان کے علاوہ ملک ہند کا راجہ میرے خواجہ کا لنگر پٹے گا دیوانا چھومے گا اللہ اکبر یا رسول اللہ
زندہ باد اللہ اکبر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تاجدار مدینہ کانفرنس تاجدار مدینہ کانفرنس بوڑھی کا سنی مسلمان بہت دیر سے ایک اشارہ ہو رہا ہے اور میں بہت جلد اس کی تکمیل کر رہا ہوں یہ ہم سے مت پوچھو کیا کیا بس صرف مطلع پڑھوں گا اگر مجھ کو ایسا لگا کہ ایک آدھ بند پڑھنا ہے تو آپ کی سماعت مجھے بتا دے گی کہ مجھے اور پڑھنا ہے یا بیٹھنا ہے کہ ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم لیں گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم لیں گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم لیں گے باب جل چھوم لیں گے لے کے تقدیر جو ہے کہ تیبا کر لے کے تقدیر جو ہے کہ تیبا کر ان کا نورانی روزہ چھوم لیں گے ہم سے وقت پوچھو کیا کیا چھوم لیں گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چھوم لیں گے کہ مرحبا صلی اللہ بلند آواز سے پڑھے صاحب کیا بات آپ پیچھے والے یہ سوچ رہے ہیں کہ آگے والے پھنس گئے ہیں ہے کی نہیں لیکن ایسا نہیں میں پیش کرتا ہوں ملاجہ کہ مرحبا صلی اللہ آئے محبوب خدا گود میں لے کے انہیں بھی حلیمہ نے کہا مرحبا صلی اللہ آئے محبوب خدا مرحبا صلی اللہ آئے محبوب خدا گود میں لے کے انہیں بہنیمان کہا دودھ ویل کے انہیں بہنیمان کہا کہ اس طرح کو جھولا جھولا ہوں گی میں اس طرح کو جھولا جھولا ہوں گی میں اس طرح کو جھولا جھولا ہوں گی میں اس طرح کو جھولا چھلاؤں گی میں آپ کے چپرے جھولا چھول لیں گے ہم سے وقت پوچھو کیا کیا چھول لیں گے کیا بات ہے سوال اللہ سے ایک بہت خوبصورت بند میں پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں یہ بند مجھے بے حد پسند ہے اور آپ کو بھی پسند آئے گا کہ بول زہرا کے للل بول زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن بول زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن چلو دیکھیں تو ذرا ہے کہاں فخر زمن بول زہرا کے للل ارے کیا بات ہے سبحان اللہ بول زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن بول زہرا کے للل اے میرے بھائی حسن چلو دیکھے تو ذرا ہے کہاں فخر زمن چلو دیکھے تو ذرا ہے کہاں فخر زمن کہ ان کے کاندھے پہ بیٹھے جسے کھڑے ان کے کاندھے پہ بیٹھیں گے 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 جسے کھڑے ان کے کاندھے دونوں بھائی کو نانا چھولیں گے تارے تکبیر تارے رسالت تاجدار مدینہ کانفرنس فیضان امام حسین
حضور امام ملت حضور امام ملت اولاد غوث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ارے ماشاءاللہ مبارک بھائی کیا بات ہے کیا بات ہے اس بند کا استقبال پورا مجمع کھڑے ہو کے کرتا ہے ایک بند اور پڑھیں پڑھ دیں اس تناظر میں ایک شعر بہت پہلے کہا گیا تھا ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان میں کیا بات ہم نے ایک سجدہ زمین کربلا سے لے لیا انشاءاللہ اس شعر کا استقبال ہر حسینی کھڑے ہو کر کرے گا جس طرح اس شعر کا استقبال ہوا چاہتا ہے میں پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں کہ فتح کربلا فتح شیر خدا پیچھے والے کب ہاتھ اٹھائیں جلسے کے بعد فتح کربلا فتح شیر خدا کتنا لمبا ہے تیرا سچا شکر خدا فتح کربلا فتح شیر خدا کتنا لمبا ہے تیرا سچا شکر خدا کتنا لمبا ہے تیرا سچا شکر خدا کے سارے سجدے ادب سے قیامت کے دے سارے سجدے ادب سے قیامت کے دے سارے سجدے ادب سے قیامت کے دے سارے سجدے ادب سے قیامت کے دن ابن زہرا کا سجدہ چوم لیں گے ہم سے وقت پوچھو کیا کیا چوم لیں گے اب جتنے ماں کے وفادار بیٹے ہیں ایک بند صرف سن لیجئے کہ بھاگ جائے گی بلا بیٹھ جائیے بھاگ جائے گے بلا ہر گھڑے ہوگا بھلا بھاگ جائے گے بلا ہر گھڑے ہوگا بھلا رات دن صبح مسو ہو یہ بیٹے کے صدا بھاگ جائے گے بلا ہر گھڑے ہوگا بھلا رات دن صبح مسو ہو یہ بیٹوں کی صدا رات دن صبح مسا ہو یہ بیٹوں کی صدا کیا گھر سے نکلے گے پردیس کو جس گھرے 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 ادب ماں کا تلوا چوم لیں گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم لیں گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم لیں گے باب جنت کا نقشہ چوم لیں گے لے کے تقدیر جائے گی تیبا تقدیر جو ہے یہ طیبہ اگر ان کا نورانِ روضہ چوم لیں گے ہم سے مت پوچھو کیا کیا چوم